याजूज माजूज याफिस बिन नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे और इन लोगों की तादाद बहुत ज्यादा है। जिन्नो इंस के कुल 10 हिस्से हैं और उनमें से 9 हिस्से याजूज माजूज के हैं और एक हिस्सा इंसान है, यानी इन लोगों की तादाद बहुत ज्यादा है। ये औलादे आदम अलैहिस्सलाम में से है। इनमें से मेल और फीमेल दोनों ही होते हैं। याजूज माजूज को इंग्लिश में गोग मगोग कहते हैं और इनका जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान पाक में सूरतुल कहफ में किया गया है। कुरान मजीद की सूरतुल अंबिया में भी अल्लाह ताला ने इनका जिक्र फरमाया। आज की इस वीडियो में याजूज माजूज के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाऊंगी, मगर उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त मौसूल हो सके। दुनिया में 4 बादशाह ऐसे गुजरे हैं कि जिन्होंने थ्रू आउट दी वर्ल्ड हुकूमत की है, पूरी दुनिया में उन्होंने हुकूमत की है। उनमें से 2 मुस्लिम थे और 2 नॉन मुस्लिम और 2 काफिर थे। काफिरों में नमरूद और बख्त नसर और मुसलमानों में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम और दूसरे जुल्करनैन थे। जुल्करनैन नबी तो नहीं थे, लेकिन अल्लाह ताला के नेक बंदे थे जिनको अल्लाह ताला ने अपनी विलायत अता फरमाई थी। कुरान पाक की सूरह कहफ में उनके 3 सफर की दास्तान मौजूद है और ये तीनों सफर बहुत अजीब और हैरान कुन है। पहले सफर की स्टोरी ये है कि पुरानी किताबों में लिखा है, साम बिन नूह अलैहिस्सलाम की औलादों में से जो आबे हयात के चश्मे से पानी पी लेगा उसको मौत ना आएगी। इसी सिलसिले में जुल्करनैन ने उसी तलाश में मगरिब की तरफ ट्रैवल स्टार्ट कर दिया और आपके साथ हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम भी थे। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम आबे हयात के उस चश्मे तक पहुंच गए और उन्होंने पानी भी पी लिया, मगर आप ऐसा न कर सके और आपको आबे हयात ना मिल सका। उस मगरबी साइड पर आप चलते चलते ऐसे मुकाम पर पहुंच गए कि जहां पर आपने सूरज गुरूब होता देखा और सूरज गुरूब होने के वक्त आपको ऐसा मंजर नजर आता था कि जैसे कोई सया चश्मे में सूरज डूब रहा हो। एंड ऑफ द वेस्ट साइड पर आप इतना आगे पहुंच चुके थे गोया वो एंड ऑफ द वर्ल्ड था और वहां उनको एक अजीब कौम मिली जो जानवरों का लिबास पहने हुए थी। वो दरियाई मुर्दा जानवर खाते थे और उस कौम का नाम नासिक था। हजरत जुल्करनैन ने उनको इस्लाम की दावत दी। कुछ लोग ईमान ले आए और कुछ लोगों ने आपके साथ जंग की और वो बेबस हो गए। और अब बारी है आपके सेकंड ट्रिप की, यानी कि दूसरे सफर की, और ये सफर ईस्ट की तरफ था, यानी कि मशरिक की तरफ आपने सफर किया, जो दूसरा सफर किया। यहाँ तक के चलते चलते आप ऐसी जगह पहुंच गए जहाँ से सनराइज होता था, सूरज तुलू होता था। आप उस कोने में पहुंच गए और वहां पर भी आपने एक नई कौम देखी कि जिनके पास कोई इमारत कोई मकानात नहीं है। यहाँ तक कि जब सूरज तुलू हो जाता था तो वो अपनी गारों में चले जाते थे, जब सूरज ढल जाता था तो गारों से निकलकर अपनी रोजी की तलाश में निकलते थे। और इस कौम का नाम मुनसिक था। मैंने इन लोगों को भी इस्लाम की दावत दी। कुछ लोगों ने तो इस्लाम कबूल कर लिया और कुछ लोगों ने जंग की और वो फिर से हार गए। अब बारी है तीसरे सफर की, जो कि आपने नॉर्थ की तरफ फरमाया। और तीसरे सफर के दौरान आप सदैन यानी कि 2 पहाड़ों के दरमियान में पहुंचे और वहां पर वो लोग, उस आबादी के लोग अपनी ही अजीबोगरीब जुबान में कुछ कहते थे, तो आपने उनसे इशारे से बात करने की कोशिश की और उन लोगों ने इशारी जुबान में ही हजरत जुल्करनैन से याजूज माजूज के जुल्मों की शिकायत की और आपसे मदद मांगी कि आप हमें इन जालिमों से बचाएं। माजूज यासिफ बिन नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से एक फसादी ग्रोह है और इनकी तादाद बहुत ज्यादा है। हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, जिनमें इनके 10 हिस्से हैं तो इनमें से 9 हिस्से याजूज माजूज के हैं और एक हिस्सा इंसानों का। ये औलादे आदम अलैहिस्सलाम से हैं और इनके 3 ग्रोह हैं, एक तावील, दूसरा तारीस और तीसरा मुनसिक। इनमें से जो भी मरता है 1000 या इससे जायद औलाद छोड़कर मरता है। तो यानी आप इस चीज से भी इनकी तादाद का अंदाजा लगा सकते हैं। और ये वहशी लोग हैं, ये खूनख्वार लोग हैं और बहार के मौसम में यानी स्प्रिंग सीजन में ये अपनी गारों से निकलते हैं और तमाम खेतियां खा जाते हैं। ये जंगली लोग हैं, ये इंसान, सांप, बिच्छू यानी हर चीज ये खा जाते हैं। तो जब उन लोगों ने हजरत जुल्करनैन से फरियाद की और ये भी कहा कि आप हमें इनसे बचा लें और कुछ माल भी ले लीजिए, तो हजरत जुल्करनैन ने फरमाया, मुझे माल की जरूरत नहीं, लेकिन तुम अपनी जिस्मानी हालत के जरिए से मेरी हेल्प करो। तो आपने क्या किया, उन 2 पहाड़ों के दरमियान आपने बहुत गहरी, इतनी गहरी कि वहां से पानी तक निकल आया था, बुनियाद रखवाई दीवार की। फिर उसके बाद आपने पिघलाए हुए तांबे के गारे से उस पर पत्थर जमाए
اور نیچے لوہے کے تختے لگا کر ان کے درمیان لکڑی اور کوئلہ بھروا دیا اور آگ لگوا دی، یعنی اس طرح کی دیوار بنائی جو کہ پہاڑ کی بلندی تک اونچی بھی کر دی، اور اتنی ہی مضبوط، یعنی اتنی مضبوط یہ دیوار ہوگی کہ اب اس میں پگھلایا ہوا تانبا بھی ہے۔ یہ دیوار پہاڑ کی اونچائی تک بنا دی گئی، یعنی آج کے زمانے میں جو کنکریٹ کی دیوار ہے یہ اس سے بھی زیادہ مضبوط دیوار بنائی گئی ہے۔ اب اس طرح سے ہوا یہ کہ وہ دیوار جو بن گئی اس وجہ سے یاجوج ماجوج ان لوگوں تک نہ پہنچ سکے، اور وہ دیوار کے اس سائڈ پر رہے اور وہ لوگ دیوار کے دوسری سائڈ پر۔ اب حدیث پاک میں ہے کہ یاجوج ماجوج روزانہ اس دیوار کو توڑنے کی کوشش کرتے ہیں، مگر ہوتا کیا ہے، سارا دن محنت کرنے کے بعد جیسے ہی وہ دیوار ٹوٹنے کے قریب پہنچ جاتی ہے تو ان میں سے کوئی ایک شخص کہتا ہے کہ باقی کام کل کریں گے، لیکن اللہ کی قدرت سے جب وہ اگلے دن اس دیوار کے پاس پہنچتے ہیں تو وہ اتنی ہی مضبوط اور اتنی ہی بڑی دیوار پہلے جیسی بن جاتی ہے۔ ایسے ہی وہ اگلے دن پھر سے اپنا یہ کام شروع کر دیتے ہیں، اور جیسے ہی دیوار ٹوٹنے کے قریب ہوتی ہے ان میں سے پھر کوئی شخص کہتا ہے کہ ہم کل کام کریں گے، اور کل پھر اللہ تعالیٰ اس دیوار کو اتنا ہی مضبوط بلکہ اس سے بھی زیادہ مضبوط اور اتنی ہی اونچائی تک بنا دیتے ہیں۔ لیکن قیامت کے قریب جب اللہ کی رضا ہوگی تو انہی میں سے کوئی شخص کہے گا کہ انشاءاللہ یہ کام کل پورا کریں گے، تو پھر جب کل کا دن آئے گا تو دیوار وہ اتنی ہی رہے گی جتنی کی انہوں نے کر دی ہوئی تھی، اور آخرکار وہ دیوار ٹوٹ جائے گی اور وہ باہر نکل آئیں گے۔ اس طرح سے انشاءاللہ کی برکت ظاہر ہوگی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ قیامت قائم نہ ہوگی جب تک کہ یاجوج ماجوج نہ آئے، لیکن یاجوج ماجوج کے آنے سے پہلے دنیا کچھ چیزوں سے محروم پہلے سے ہی ہو جائے گی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے 5 نہروں کو جنت سے جاری کیا ہے، ان میں سے نمبر 1 جیہون، نمبر 2 سیہون، نمبر 3 دجلہ، نمبر 4 فرات اور نمبر 5 دریائے نیل۔ یہ 5 دریا ایک ہی چشمے سے نکلے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے سے جنت کے اس چشمے کو پہاڑوں کے اندر رکھ دیا اور پہاڑوں سے نہروں کو زمین پر جاری فرما دیا، جس سے لوگ بہت فوائد حاصل کر رہے ہیں۔ جب یاجوج ماجوج کے نکلنے کا وقت ہوگا تو اللہ تعالیٰ حضرت جبریل علیہ السلام کو زمین پر بھیجیں گے اور وہ 6 چیزوں کو زمین سے اٹھا لیں گے۔ اب یہ 6 چیزیں کون سی ہوں گی؟ نمبر 1 قرآن پاک، نمبر 2 تمام علوم یعنی کہ تمام علم دنیا سے چلا جائے گا، نمبر 3 حجر اسود، نمبر 4 مقام ابراہیم، نمبر 5 حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تابوت، نمبر 6 یہ جو 5 نہریں ہیں یہ بھی واپس اٹھا لی جائیں گی۔ یہ 6 چیزیں جب زمین سے اٹھا لی جائیں گی تو روئے دنیا کی تمام برکتیں بھی زمین سے اٹھ جائیں گی، تمام برکتیں ختم ہو جائیں گی۔ تو سوچئے کہ کس طرح کا دور آئے گا وہ۔ اللہ اکبر، استغفر اللہ۔ اور یاجوج ماجوج کا ظہور اس وقت ہوگا جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کر چکے ہوں گے۔ قتل دجال کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یہ حکم ہوگا کہ مسلمانوں کو کوہ طور پر لے جائیں، کیونکہ کچھ ایسے لوگ اب ظاہر ہونے والے ہیں کہ جن سے لڑنے کی کسی میں طاقت نہیں ہوگی۔ یاجوج ماجوج کے نکلنے پر اس دنیا میں عجیب فساد برپا ہو جائے گا کہ جب ان کا پہلا گروہ سمندر سے گزرے گا تو وہ سارا کا سارا سمندر کا پانی پی جائے گا۔ سمندر اس طرح سوکھ جائے گا کہ جب دوسرا گروہ آئے گا تو وہ دیکھے گا کہ یہاں پر تو کبھی پانی تھا ہی نہیں، تو یہ زمین میں فساد برپا کر دیں گے اور سب کو قتل کر دیں گے، اور زمین والوں کو قتل کرنے کے بعد یہ کہیں گے کہ زمین والوں کو تو قتل کر دیا، اب آسمان والوں کو قتل کرتے ہیں۔ یہ کہہ کر اپنے تیر آسمان کی طرف پھینکیں گے۔ تیر آسمان سے جب نیچے گریں گے تو اللہ کی قدرت ایسی ہوگی کہ ان تیروں کے اوپر خون لگا ہوگا، اور پہاڑ پر موجود تو اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہاڑ پر موجود اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر اللہ سے دعا کریں گے، اور اللہ تعالیٰ یاجوج ماجوج کی گردنوں میں ایک ایسا کیڑا عطا فرمائے گا کہ سب یکدم مر جائیں گے۔ اور ان کے مرنے کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام پہاڑ سے اتریں گے اور دیکھیں گے کہ تمام زمین ان کی لاشوں سے بھری پڑی ہے، کہ زمین میں ذرا برابر جگہ باقی نہ رہے گی، ہر جگہ ان کی لاش ہوگی اور زمین بدبو سے بھری پڑی ہوگی، اور اتنی لاشوں کو دفنانا ناممکن تھا۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا سے اللہ تعالیٰ ایسے پرندے بھیجیں گے کہ جن کی گردنیں اونٹ کی طرح کی لمبی ہوں گی، اور وہ یاجوج ماجوج کے جسموں کو اٹھا کر لے جائیں گے۔ یہ سزا تو ان کی دنیاوی ہے، ان کو آخرت میں جہنم کی سزا ہے۔ اس کی وجہ یہ کہ ایک تو انہوں نے ظلم و زیادتی کا بازار گرم کر رکھا تھا، اور دوسرا یہ ایمان بھی نہیں لائے تھے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایمان کی دعوت دی تھی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کی رات اللہ تعالیٰ نے مجھے یاجوج ماجوج کو بھی دعوت اسلام دینے کے لیے بھیجا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں ان کے پاس گیا، ان کو اسلام کی دعوت دی، لیکن انہوں نے اسلام کی دعوت کو جھٹلا دیا، اور یہ اولاد ابلیس کے ساتھ دوزخ میں جائیں گے۔
اور ان کے مرنے کے بعد زمین میں پھر کس سے برکت ابھر آئے گی. ان کے مرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اتنی زیادہ ہوں گی کہ روایتوں میں آتا ہے کہ زمین پر اتنی زیادہ بارش ہوگی کہ زمین برابر ہو جائے گی اور زمین اپنی برکتیں گرو کرائے گی. اور اتنی برکت ہوگی کہ ایک انار کو ایک گروہ کھا سکے گا. اور دودھ میں اتنی برکت ہوگی کہ ایک اونٹ کا دودھ جماعت کے لیے، پوری جماعت کے لیے کافی ہوگا. اور ایک گائے کا دودھ پورے قبیلے کو کافی ہوگا. اور ایک بکری کا دودھ پورے خاندان کو کافی ہوگا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا اور آخرت کی سمجھ اور بوجھ عطا فرمائے اور ہمیں نیک بندوں میں شامل کر لے. کرتی ہوں آپ کو بہت انفارمیشن ملی ہوگی. آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دینا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.